الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. تمام طرح کی تعریفیں اس ذات بابرکت کے لیے خاص ہیں جس ذات نے ہمیں ایمان جیسی عظیم دولت، اسلام جیسی عظیم نعمت، قرآن جیسی عظیم کتاب اور نبی رحمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسی عظیم شخصیت کو بطور اسوہ عطا فرمایا. اور لاکھوں درود و سلام ہو میرے اور آپ کے آقا رحمت للعالمین خاتم الانبیاء والرسل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جنہوں نے اللہ کے دین کو ہم تک مکمل طریقے سے پہنچایا. معزز سامعین، آج کا ہمارا موضوع موجودہ حالات میں قرآنی ہدایت. اللہ سبحانہ و تعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں: لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون. ہم نے تمہارے پاس ایک ایسی کتاب بھیجی ہے، ہم نے تمہاری طرف ایک ایسی کتاب کو نازل فرمایا ہے جس میں تمہارے شرف و منزلت کا بیان ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما وَيَدَعُ بِهِ آخَرِينَ. یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی اس قرآن کی بدولت کئی اقوام کو اونچائی تک لے جاتے ہیں اور اسی قرآن کو پس پشت ڈالنے کے نتیجے میں پستی کا شکار بھی اللہ سبحانہ وتعالی کرتے ہیں. یعنی ہماری زندگی اللہ سبحانہ وتعالی کی بندگی میں گزرے تو اس کے لیے قرآن کی روشنی اور رہنمائی ضروری ہے. بغیر قرآن کی رہنمائی کے، روشنی کے، ہم یہ زندگی کا سفر طے نہیں کر سکتے. چنانچہ شاعر نے کیا خوب کہا ہے: دنیا میں بظاہر ہیں دیے کتنے ہی روشن. دیے مطلب چراغ. دنیا میں بظاہر ہیں دیے کتنے ہی روشن، پر رشد و ہدایت کا دیا اور ہی کچھ. شیخ سعدی رحمہ اللہ فارسی کے بہت ہی مشہور مؤلف ہیں، گلستہ اور بوستہ ان کی معروف کتابیں ہیں. تقریباً پہلے ہر دینی ادارے میں کتابیں پڑھائی جاتی ہیں. وہ قرآن کی اہمیت و فضیلت میں بہت ساری باتیں انہوں نے بتائی. ان کے فارسی اس زمانے میں عام طور پر بولی جاتی تھی، تو اسی سے علامہ اقبال رحمہ اللہ نے سیکھ لی اور انہوں نے ایک زبردست شعر کہا: گر تو می خواہی مسلمان زیستن،
نیست ممکن جز با قرآن زیستا، جس کا معنی ہے اگر تم صحیح معنوں میں مسلمان بن کر زندگی گزارنا چاہتے ہو تو بغیر قرآن کی روشنی حاصل کیے ممکن ہی نہیں. چنانچہ قرآن ایک عظیم معجزہ ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ و تعالی نے کئی سارے معجزات عطا کیے تھے، اور ہمیشہ ہمیشہ قیامت تک رہنے والا معجزہ کون سا ہے؟ قرآن ہے. آپ دیکھیں ٹرینڈ ہوتا ہے کہ زمانے میں، ہر زمانے کا اپنا الگ ٹرینڈ ہوتا ہے، الگ کتابیں ہوتی ہیں، الگ افکار ہوتے ہیں، اور الگ جو ہے قوانین ہوتے ہیں، اور الگ سوچ ہوتی ہے. جیسا زمانہ گزرتا جاتا ہے تو وہ کتابیں پرانی ہو جاتی ہیں، اس کا پڑھنے والا کوئی نہیں ہوتا. وہ افکار پرانے ہو جاتے ہیں، اس کا پابند کوئی نہیں ہوتا. وہ دستور بیکار ہو جاتے ہیں، اس پر کوئی عمل نہیں کرتا. لیکن قربان جائیں کتاب ہدایت قرآن پر کہ دیکھیے 14 صدیاں بیت گئی، 14 صدیاں بیت گئی، آج کا چاہے مسلمان ہو غیر مسلم ہو، ایک بار وہ قرآن پڑھتا ہے بغیر متاثر ہوئے، بغیر اس کا رنگ اپنی زندگی میں سموئے، وہ آگے نہیں بڑھ سکتا. آج بھی یہ قرآن ہدایت کی کرنیں ساری دنیا کو بانٹ رہی ہے، آج بھی اس کی تلاوت سے لوگ محظوظ ہو رہے ہیں، جھوم رہے ہیں. آج بھی سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب قرآن ہی ہے. عام طور پہ آپ کہتے ہوئے سنے ہوں گے کہ کتاب کون پڑھتا ہے. اب کا جو ٹرینڈ ہے، اسمارٹ فون آ گئے ہیں، ہر آدمی جو ہے ویڈیو دیکھنے کی طرف زیادہ راغب ہے، اگر کچھ دلچسپی ہوئی کبھی آڈیو سن لیتا ہے، ورنہ زیادہ تر وہ کنیکٹ جو ہے ویڈیو سے ہو رہا ہے. اس کے باوجود بھی اگر آپ دیکھیں آج کی اس گئی گزری دنیا میں سب سے زیادہ پڑھے جانے والی کتاب کون سی ہے؟ قرآن. چنانچہ قرآن کو جو شرف اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کے نام کے ذریعے ہی دیا ہے، قیامت تک یہ باقی رہنے والا ہے. اور وہ جو کہتے ہیں کہ وقت آئے گا کہ آدمی کتاب پڑھنا چھوڑ دے گا، ہرگز وہ چیز نہیں ہوگی. معزز سامعین، یہاں کچھ باتیں آپ لوگوں کے حوالے کرتے ہوئے میں آگے بڑھنے کی کوشش کروں گا. علامہ اقبال رحمہ اللہ نے بڑے ہی پتے کی بات کی تھی جو ہم پر بالکل سوٹ ہوتی ہے. برہمن از بتا تا خود آراستہ، تو قرآن اثر تا کے نہاد. علامہ اقبال رحمہ اللہ فرماتے ہیں آج کیوں ہم اس کتاب ہدایت سے ہدایت نہیں لے رہے ہیں، کیوں ہم عزت دارانہ زندگی گزار نہیں پا رہے ہیں، کیا ہوا ہے ہمیں؟ اس کا سبب ذکر کرتے انہوں نے کہا جس طرح برہمن اپنے بت کو تاک پر سجا دیتا ہے، تم مسلمان قرآن کو تاک پر سجائے ہو. قرآن تاکوں پر تو سجایا جا رہا ہے، آنکھوں سے بھی لگایا جا رہا ہے، گول گول کر بھی پلایا جا رہا ہے، لیکن قرآن جو رنگ ہماری زندگی کو دینا چاہتا ہے، جس رنگ میں قرآن ہمیں رنگنا چاہتا ہے، صبغت اللہ، یہ اللہ کا رنگ ہے. ومن احسن من اللہ صبغۃ، اللہ کے رنگ سے بڑھ کر بہتر رنگ کس کا ہو سکتا ہے؟ کسی کو ہو سکتا ہے؟ تو قرآن ہمیں ایک رنگ میں رنگنا چاہتا ہے، لیکن ہم اس رنگ میں رنگنے کے لیے تیار ہی نہیں. مسلمان کی زندگی دیگر مذاہب کے ماننے والوں جیسی نہیں ہے. مثال آپ کو دیتا ہوں، گلاس ہے، گلاس میں پانی ہے، اگر آپ پتھر ڈالیں گے گلاس میں تو کیا ہوگا؟ ایک کونے میں جا کر کسی کونے میں بیٹھ جائے. یہ پتھر کو آپ دین مانتے ہیں تو وہ گلاس کے اندر جو پانی ہے وہ انسان کی زندگی ہے. دیگر مذاہب والوں کی مثال، ان کے پاس مذہب
ایک کونے میں ہوتا ہے، جب وقت ضرورت اس کو استعمال کر لیتے ہیں، بعد میں اس کو لپیٹ کر بازو رکھتے ہیں۔ لیکن دین اسلام کی مثال، کتاب ہدایت کی مثال پتھر جیسی نہیں ہے، رنگ جیسی ہے۔ اب تھوڑا بھی رنگ اگر پانی میں آپ ڈالتے ہیں تو پورا پانی کیا ہوتا ہے، رنگین بن جاتا ہے، ہے کہ نہیں؟ تو ہم قرآن جو کتاب ہدایت ہے اس پر رتی برابر بھی عمل کرنے کی کوشش کریں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بے شمار رحمتیں ہم پر نازل ہونے کے لیے تیار بیٹھی ہیں۔ چنانچہ معزز سامعین، جسمانی و روحانی مرد اس سے ہیں جاتے، اے صاحب و قرآن کی دوا اور ہی کچھ ہے۔ قرآن جہاں بھر کی کتابوں سے جدا ہے، رتبے میں ایک نور خدا اور ہی ہے۔ یہاں جو چیز ہمیں ذہن نشین کرنی چاہیے وہ یہ، درس قرآن نگر ہم نے بھلایا ہوتا، درس قرآن نگر ہم نے بھلایا ہوتا، یہ زمانہ نہ زمانے نے دکھایا ہوتا۔ آج جن حالات سے ہم دوچار ہیں، یہ زمانہ نہ زمانے نے دکھایا ہوتا، دل میں آیات اترتی تو اجالا ہوتا، دل میں آیات قرآن کی اترتی تو اجالا ہوتا، نفرت و بغض کو سینوں میں نہ پالا ہوتا۔ یقیناً آج ہمارے سینے کس سے بھرے ہوئے ہیں۔ ایک وقت تھا کہ چھوٹا بچہ بھی ہمیں بوڑھا نظر آتا تھا، اس لیے کہ اس کی زبان پر ہمیشہ قرآن کی آیات کا ورد ہوتا تھا۔ آج نوجوانوں کو لے لیں، بڑی عمر کے لوگوں کو لے لیں، ان کے زبان پر بجائے قرآن کا کلام ہو، آیتیں ہوں، ڈھیر ساری چیزیں آپ کو سننے ملیں گی، لیکن قرآن کی وہ جو رونق ہے، قرآن کی جو ہدایت ہے، وہ جو حلاوت ہے، یہ انسان اس سے جو ہے مفقود ہوتا جا رہا ہے۔ چنانچہ ہمیں چاہیے کہ قرآن کو سینوں میں ہم ایسے بسائیں گے، چہروں پہ تلاوت کا ایک نور سجائیں گے۔ تو اگر ہم نے یہ عہد کر لیا کہ ہمارے مسائل کا حل ہم قرآن سے لیں گے، تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالی ہماری زندگی کو روشن کریں گے، تابناک ہمارا مستقبل ہوگا، برائٹ ہمارا فیوچر ہوگا۔ تو معزز سامعین، قرآن کون سی ہدایت دیتا ہے، حالات کیسے بھی، اس میں سب سے پہلے جو پہلی جو ہدایت ہے وہ یہ کہ آپ قرآن کے شروع میں پہلی جو آیت ہے اس میں، سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ البقرہ میں، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدى للمتقین، ایک کتاب ہدایت ہے سب کے لیے، لیکن خاص کر اللہ سبحانہ و تعالی نے تقوی کا ذکر کیا ہے، یعنی اس سے 100% کون مستفید ہو سکتے ہیں، کون زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، وہ جو اہل تقوی ہیں، جن کے اندر تقوی کی صفت ہے۔ اور تقوی کیا ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتق اللہ حیث ما کنت واتبع السیئۃ الحسنۃ تمحوها وخالق الناس بخلق حسن۔ تین انمول بات، تم جہاں کہیں بھی جس حالت میں بھی رہو، اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ اللہ کا تقوی کیا ہے؟ کہ ہم برائی سے بچ جائیں، یہ اللہ کا تقویٰ ہے۔ بھلائی کی طرف ہم لپکیں، بڑھیں، جذبہ بھلائی کا ہمارے اندر ہو، یہ اللہ کا تقویٰ ہے۔ سنت کو ہم اپنائیں، اللہ کا تقویٰ ہے۔ بدعت سے ہم بچیں، اللہ کا تقویٰ ہے۔ شرک سے ہم دور رہیں، اللہ کا تقویٰ ہے۔ توحید سے ہم قریب رہیں، یہ اللہ کا تقویٰ ہے۔ ایک بات میں اگر کہنا ہے تو تقریباً جتنی بھی عبادتیں ہیں، تمام عبادتوں کا اصل جو مقصد ہے وہ تقویٰ ہے۔ آپ اگر بغور پڑھیں گے آپ کو ایک چیز سمجھ میں آ جائے گی، چاہے وہ نماز ہو، روزہ ہو، زکوٰۃ ہو، حج ہو، ہر چیز میں مطلوب کیا ہے؟ تقویٰ ہے۔ اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، یقیناً اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب، سب سے زیادہ عزت والا، شرف والا کون ہے؟ وہ ہے جس کے پاس تقوی کی صفت ہے، جس کے پاس
تقوی کی صفت ہے، چنانچہ اس تقوی کی صفت کو ہمیں اپنانا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرمایا وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا تقوی اختیار کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہر مصیبت سے، ہر مشکل سے نکلنے کی سبیل پیدا کر دیتے ہیں اور اس کو ایسے رزق دیتے ہیں کہ اس کا گمان بھی ادھر جاتا نہیں. چنانچہ اس کی طرف ہمیں دھیان دینا ضروری ہے. چنانچہ قرآن کی آیات کی روشنی میں ہماری معاشی زندگی میں بھی تقویٰ ہو، معاشرتی زندگی میں بھی تقویٰ ہو، اخلاقی زندگی میں بھی تقویٰ ہو، دین داری میں بھی تقویٰ ہو، دنیا داری میں بھی تقویٰ ہو اور اخروی زندگی میں بھی تقویٰ ہو. ہم الحمدللہ نماز، صوم، صلات جو بھی چیزیں ہیں، روزہ، بیضہ، اس معاملے میں تقوی کا بڑا لحاظ کرتے ہیں، لیکن جہاں اخلاق کی بات ہوتی ہے وہاں تقوی نہیں ہوتا، جہاں معاملات کی بات ہوتی ہے وہاں تقوی نہیں ہوتا. چنانچہ شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے، دنیا کی ہمیں فکر ہے عقبا کا نہیں دھیان، دنیا کی ہمیں فکر ہے عقبا یعنی آخرت، دنیا کی ہمیں فکر ہے عقبا کا نہیں دھیان. ہم کیسے مسلمان ہیں، ہم کیسے مسلمان ہیں. قرآن جو دوسری نصیحت ہمیں کرتا ہے وہ ہے صبر. دین کو اگر آپ مختصر طریقے سے پیش کرنا چاہیں کسی کے سامنے تو دو لفظوں میں دین کو پیش کر سکتے ہیں، ایک ہے صبر، دوسرا ہے شکر. ایک ہے صبر اور دوسرا ہے شکر. دین کی مختصر تعریف کی، مشکلات میں، مصائب میں، حرام چیزوں سے بچنے میں انسان کو صبر کی ضرورت ہوتی ہے کہ نہیں؟ اور ساتھ ہی جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نواز دیتے ہیں، مال سے ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ مالا مال کر دیتے ہیں، ہماری حالت بہتر ہو جاتی ہے، معاشی زندگی سدھر جاتی ہے، خوشحال ہم ہو جاتے ہیں، تو پھر ہمیں کیا کرنا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا شکریہ ادا کرنا ہے، ہے کہ نہیں؟ تو صبر و شکر یہ دین کو جو ہے بالکل مختصر انداز میں سمجھنے کا بہترین ذریعہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. ہر طریقے کی آزمائش ہوگی، اللہ فرماتے ہیں ہر طریقے کی آزمائش ہوگی، ہم آزمائیں گے، ضرور آزمائیں گے، تاکید کے ساتھ اللہ فرماتے ہیں. لیکن اللہ اجر کی بشارت کس کو دے رہے ہیں، خوشخبری کس کو دے رہے ہیں؟ اللہ سبحانہ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، صبر کرنے والوں کو بشارت ہے. کیا بشارت ہے؟ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، اللہ سبحانہ وتعالی کی اور سے ان پہ رحمتیں برسیں گی. اللہ سبحانہ وتعالی کی اور سے ان پہ رحمتیں برسیں گی، برکتیں ان سے ان پر جو ہے برسیں گی. یہ کون ہوں گے؟ الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. چنانچہ صبر کی یہ صفت سے اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت اور اللہ سبحانہ وتعالی کی برکتوں کے ہم مستحق بنتے ہیں. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا آپ لوگوں کے حوالے کرتے ہوئے آگے بڑھتا ہوں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو ام سلمہ رضی اللہ عنہا جو ہے روایت کرتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما من مسلم تصیبہ مصیبۃ فیقول ما امرہ اللہ انا للہ و انا الیہ راجعون اللہم آجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منہا الا اخلف اللہ لہ خیرا منہا. جو بھی مسلمان کو کوئی بھی مصیبت آتی ہے تو اس مصیبت کے بعد اللہ نے جو کہا کہنے کے لیے، آج ہماری حالت کیا ہے، اس وقت ہمیں کیا کہنا چاہیے، ہم دیکھتے نہیں، جو منہ کو آتا ہے بول دیتے ہیں، کبھی اللہ کو برا بھلا کہتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ اللہ ہماری حفاظت فرمایا، ہماری اصلاح فرمایا. تو اللہ نے جو کہنے کا حکم دیا وہ کہے. اللہ نے کیا حکم دیا ہے؟ اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، ہے کہ نہیں؟ ابھی آپ کو آندھرا پردیش میں اور تلنگانہ میں سیلاب کا ماحول بنا ہوا ہے، کئی لوگ جو ہے بے گھر ہیں، کئی لوگوں کے مسائل ہیں اور کچھ لوگوں کے جو ہے اپنے بھی
گزر چکے ہیں, انتقال بھی کچھ لوگوں کا ہو چکا. تو یہ جب بری خبر آتی ہے تو سب سے پہلے انسان کو کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے انا للہ و انا الیہ راجعون. کسی کا گھر ڈوب گیا اگر خبر آپ کو پہنچتی ہے, پہلے کیا ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. کوئی آپ کا مسئلہ جو ہے بگڑا ہوا ہے تو آپ کو کیا کہنا ہے؟ سب سے پہلے اللہ کی طرف رجوع کرنا, اس کے بعد دعا کرنا ہو کیا ہے؟ اللہم آجنی فی مصیبتی, اے اللہ یہ جو مصیبت میرے سر پر آ پڑی ہے اس کے بدلے مجھے اجر دے, اس کے بدلے مجھے اجر دے اور اس میں مجھے برکت دے, اس میں مجھے برکت دے. جب ہم یہ دعا کرتے ہیں تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ جو حالت آپ کی ہے اس سے بہترین حالت اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا, وہ جو حالت ہے اس سے بہترین حالت اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو عطا کرے. اور اسی طریقے سے آخرت میں ہم دیکھتے ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں فرمایا وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, یعنی ہم جتنا صبر کرتے ہیں اس سے بہتر انداز میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا بدلہ عطا کرتے ہیں. تیسری جو نصیحت جو قرآن ہمیں کرتا ہے وہ ہے نماز کی نصیحت. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. مسئلہ کوئی بھی ہو, مشکل کوئی بھی ہو, مصیبت کوئی بھی ہو, سب سے پہلے اللہ کی مدد ہمیں طلب کرنا ہے تو سب سے پہلے کرنا کیا ہے؟ ہمیں نماز کی طرف پلٹنا ہے. اب سب کو معلوم ہے, آپ کئی بار سنے ہوں گے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی پریشانی ہوتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے کیا کرتے تھے؟ نماز کی طرف رجوع فرماتے ہیں کہ نہیں؟ نماز کی طرف رجوع فرماتے ہیں. اللہ بھی یہی فرماتا ہے اے ایمان والو تم اللہ کی مدد طلب کرو, کس کے ذریعے؟ نماز اور صبر کے ذریعے, نماز اور صبر کے ذریعے. ان اللہ مع الصابرین, یقینا اللہ سبحانہ و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یاد رکھیں ایک آدمی اسلام کو اپنا دین ماننے کے بعد, اللہ کو اپنا رب ماننے کے بعد, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی ماننے کے بعد, قرآن کو اپنی کتاب ماننے کے بعد جو سب سے پہلے عملی کام کرتا ہے وہ کام کیا ہے؟ نماز ہے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک قول ہے جس میں آپ نے فرمایا انسان کی زندگی میں سب سے پہلے داخل ہونے والا عمل بھی نماز ہے اور انسان کی زندگی میں سب سے آخر میں رخصت ہونے والا عمل بھی نماز ہے. ہزار برائیں ایک آدمی میں اگر وہ نماز پڑھ رہا ہے تو اس میں بھلائی ہے. اگر ایک آدمی نماز پڑھنا ہی چھوڑ دیا سمجھیے کہ وہ ساری بھلائیوں سے محروم ہو گیا. ہماری جو پیدائش ہے وہ اذان سے ہوتی ہے اور ہماری جو موت ہے وہ بھی جنازے کے نماز سے ہوتی ہے. چنانچہ نماز ہمیں پڑھنے کی عادت ڈالنی چاہیے, لیکن آج ہماری حالت کیسی ہے؟ ہم صرف سنا کرتے ہیں مسجد کی اذانیں, ہم صرف سنا کرتے ہیں مسجد کی اذانیں, ہوتی نہیں ہم سے ادا پانچ نمازیں, ہوتی نہیں ہم سے ادا پانچ نمازیں. آباد ہمارے ہیں مکان, آباد ہمارے ہیں مکان مسجد ویران, آباد ہمارے ہیں مکان مسجد ویران. ہم کیسے مسلمان ہیں, ہم کیسے مسلمان ہیں؟ چنانچہ ہمارا اپنا محاسبہ ہمیں کرنا چاہیے. اس کے بعد قرآن جس کی طرف ہمیں ہماری توجہ جو ہے پھیرنا چاہتا ہے وہ ہے خود احتسابی. وہ کیا ہے جی؟ خود احتسابی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ, ہے کہ نہیں؟ ہر نفس کو یہ اپنا محاسبہ کرنا ہے کہ کل کے لیے اس نے کیا کچھ جو ہے کر رکھا ہے کہ نہیں. خود کا محاسبہ, خود کا محاسبہ کب ہوگا؟ جب خود شناسی ہو, جب میں اپنے آپ کو پہچانوں گا. ہم نیک نہیں ہیں لیکن نیک بننا چاہتے ہیں, نیک دکھنا چاہتے ہیں. ہم مالدار نہیں ہیں, مالدار بننا چاہتے ہیں, مالدار دکھنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے نا؟ کوشش کرتے نہیں. تو سب سے پہلے ہمارے اندر یہ خود احتسابی آنی چاہیے کہ میں کون ہوں, میری ذات کیا ہے, کیا اوقات ہیں میری. اس کے بعد خود احتسابی آتی ہے, اور خود احتسابی دوسروں پر الزام ڈالنے سے نہیں آتی, دوسروں کی خامیوں کو کمیوں کو تلاشنے سے خود احتسابی نہیں آتی, دوسروں کو نیچا دکھانے سے خود احتسابی نہیں آتی.
آج دیکھیں آنکھ بند کر آپ اکیلے میں بیٹھنا پڑے گا، اپنے اندر جھانکنا پڑے گا کہ میں کیا ہوں، میرا عمل کیا ہے، کل اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دربار میں جب میں پیش ہوں گا تو کس منہ سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو میں جواب دوں گا، ہے کہ یہ خود احتسابی ہوتی ہے. آنکھ بند کر کے ہمارا محاسبہ ہمیں کرنا چاہیے، لیکن حالت یہ ہے آنکھ کھول کر سامنے والے کو ہم سے کم سمجھتے ہیں. آنکھیں کھلی ہے لیکن اس کے باوجود بھی حقیقت ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے، بلکہ نشے میں ہم جی رہے ہیں کہ ہم بہت کچھ ہیں. چنانچہ ایک بات عام طور پہ آپ سنے ہوں گے، میں اہم تھا یہ میرا وہم تھا، میں اہم تھا یہ میرا وہم تھا، یقیناً یہ بالکل فتح کی بات ہے. اس کے بعد قرآن جس کی طرف ہماری توجہ جائے پھیرنا چاہتا ہے وہ معزز سامعین، وہ ہے توکل یعنی بھروسہ. تو کوئی بھی چیز آپ دیکھیں، چاہے بچہ ہو کوئی بھی ہو، اس کو ہوپ ہوتا ہے کسی نہ کسی پر، ہے کہ والد پر اس کو ہوپ پورا بھروسہ ہوتا ہے، ماں پر پورا بھروسہ ہوتا ہے، ہے کہ نہیں. کل ہی کے اس میں آپ دیکھے ہوں گے، کل ہی ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا میں، جو کہاں کا ہے مجھے نہیں معلوم ہے، باپ دو بچوں کو جو ہے ایسا پکڑے ہوئے پانی میں جا رہا ہے، تو بچے دیکھیے ان کو ایک کانفیڈینس ہے بچوں کا، اگرچہ کہ وہ رو رہے ہیں لیکن ایک کانفیڈینس ہے کہ باپ ہے، یہ ہمیں ڈوبنے نہیں دے گا، ہے کہ نہیں. تو ہمارے کتنے بھی مسائل ہوں ہمیں ایک کانفیڈینس ہو رہا تھا کہ ہمارا رب ہے، یہ ہمیں ڈوبنے نہیں دے گا. امن یجیب المضطر اذا دعا، حالت اس کی بالکل جو ہے خطرناک ہے، ایسے خطرناک موڑ میں جینے والا انسان بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف پلٹتا ہے تو اس حالت سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے بچاتے ہیں. چنانچہ خدا سے مانگ جو کچھ مانگنا ہے اے اکبر، خدا سے مانگ جو کچھ مانگنا ہے اکبر، یہی وہ در ہے کہ ذلت نہیں سوال کے بعد. اس کے علاوہ آپ جہاں بھی جا کر سوال کریں گے تو وہ مدد تو کر لے گا، لیکن اس کے بعد اس کی جو سوچ ہوگی، اس کا جو نظریہ آپ کے تعلق سے ہوگا وہ بدل جائے گا، ہے کہ نہیں. چنانچہ اس کی طرف ہمیں دھیان رکھنا ضروری ہے. اس کے بعد مختصر انداز میں اللہ کے راستے میں ہم خرچ کریں. اللہ سبحانہ و تعالی جو حدیث قدسی اس میں فرماتے ہیں، ابن آدم انفق ينفق علیہ، اے آدم کی اولاد تم خرچ کرو اللہ کے راستے میں، تم پر خرچ کرنے کے لیے میں، تم پر خرچ کرنے کے لیے میں. اور ہر دن دو فرشتے آتے ہیں، ہر دن دو فرشتے آتے ہیں اور وہ دو فرشتے اعلان کرتے ہیں، ان میں سے ایک فرشتہ کہتا ہے اللہ جو دیا اللہ کے راستے میں اس کو تو اور دے، جو جس نے روکا تو بھی اس سے روک لے، ہے کہ نہیں. تو ایک فرشتے کی دعا ہمارے خیر کے لیے ہوتی ہے اور دوسرا فرشتہ جو ہے وہ ہماری بخیلی پر جو ہے بد دعا دیتا ہے. چنانچہ اس کی طرف بھی ہمیں دھیان دینا چاہیے، حالات اگر سدھرنا ہے تو صدقہ خیرات کی طرف بھی ہم پلٹنا ضروری ہے. اس کے بعد آخری چیز جو قرآن کی ہے، اس کے بعد تین باتوں سے اپنی بات کو میں ختم کروں گا، وہ ہے کہ قرآن ہمیں ذکر اور استغفار اور دعا کی طرف جو ہے ہمیں ترغیب دلاتا ہے. سب سے زیادہ ہمیں اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، اقیم الصلاۃ لذکری، نماز کس لیے ہم پڑھتے ہیں؟ اللہ کو یاد کرنے کے لیے، ہے کہ نہیں. حج کیوں کرتے ہیں ہم؟ اللہ کو یاد کرنے کے لیے. روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ اللہ کو یاد کرنے کے لیے، ہے کہ نہیں. صدقہ خیرات کیوں کرتے ہیں؟ اللہ کو یاد کرنے کے لیے، ہے کہ نہیں. ہر جگہ اللہ ہمیں یاد آتے ہیں، تو اللہ کا ذکر ہی سب سے بلند و بالا ہے. والا ذکر اللہ اکبر، والا ذکر اللہ اکبر، اللہ کے ذکر سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ چنانچہ اللہ کے ذکر کا اہتمام کریں. اللہ کے ذکر کا اہتمام کر ہمیں کرنا ہے تو ہمارے اپنے لیے کچھ وقت، ہمیں جیسا خود احتسابی کے لیے کچھ وقت نکالتے ہیں، ذکر کے لیے الگ وقت نکالنا ضروری ہے، چاہے وہ نمازوں کے بعد ہو یا الگ سے آپ اس کے لیے وقت نکالیں، کچھ وقت ضرور نکالیں جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ذکر اطمینان قلب کے ساتھ آپ کر سکیں. اس کے بعد دوسری جو چیز ہے وہ ہے استغفار. وہ کیا ہے؟ استغفار. کیونکہ ہم سراپا گنہگار ہیں، لیکن سراپا گنہگار، ہم سے خطائیں ہوتی ہی رہتی ہیں، غلطیاں ہوتی ہی رہتی ہیں، گناہ سرزد ہوتے ہی رہتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا. اللہ فرماتے ہیں استغفروا ربکم،
استغفروا ربکم، اللہ بول رہے ہیں، اپنے رب کے دربار میں گڑ گڑاؤ، رو، اپنے گناہوں پر آنسو بہاؤ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ معاف کرنے والا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ بخشنے والا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ رحم فرمانے والا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کرم فرمانے والا ہے. اور اس کے کرم کی مثال کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، اگر پانی کا مسئلہ ہے تمہیں اللہ پانی عطا فرما دے گے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اگر جاہو منصب کا مسئلہ ہے، جاہو منصب آپ کو مل جائے گا. آل اولاد کا مسئلہ ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ آل اولاد عطا کر دیں گے. مال و دولت کا مسئلہ ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ مال و دولت عطا کریں گے. زمین جاگیر چاہیے، اللہ سبحانہ زمین جاگیر عطا کر دیں گے. ساری چیزیں کس کے قبضے میں ہیں؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے قبضے میں ہے. اور ان چیزوں کو ہمیں کس سے مانگنا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات سے ہمیں مانگنا ہے. اور ان ساری چیزوں کو بغیر مانگے کوئی چیز ہمیں دلا سکتی ہے تو استغفار. ساری چیزوں چنانچہ حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس تین آدمی تین مسائل لے کر آتے ہیں اور تینوں کو ایک ہی جواب دے کر بھیجتے ہیں کہ استغفار کر. پوچھنے والا پوچھتا ہے کہ بھائی ان کے تین لوگوں کے تین الگ الگ مسائل ہیں. کسی کا مسئلہ یہ ہے کہ وہاں بارش نہیں ہو رہا، قحط سالی ہے. کسی کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کے پاس اولاد نہیں ہو رہا. کسی کا مسئلہ ہے کہ اس کے پاس مال و دولت نہیں ہے، فقر و فقہ ہے. اور تینوں کو تم نے ایک ہی قسم کا حل بتایا. تو اس وقت انہوں نے کہا کیا آپ قرآن کی آیت نہیں پڑھتے؟ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، مال اور اولاد، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْضُونَ لِلَّهِ وَقَارًا. ہر چیز کی قدر تم نے کر لی لیکن جس طرح اللہ کی قدر کرنی چاہیے ویسی قدر تم نے نہیں کی. آخری جو چیز ہے محترم سامعین وہ ہے دعا. دعا، نماز کو بھی دعا کہا گیا، نماز کو بھی دعا کہا گیا. اور تمام عبادتوں کی اصل جو روح ہے وہ کیا ہے؟ جیسا تقویٰ ہم نے کہا، از تمام عبادتوں کی روح کیا ہے؟ دعا ہے. دعا هو العبادہ، عبادت کا دوسرا نام کیا ہے؟ وہ دعا ہی ہے. سورہ فاتحہ پوری سورہ فاتحہ کیا ہے جی؟ دعا ہے. پوری سورہ فاتحہ پوری دعا ہے، جہاں ہم ہر آیت پڑھتے ہیں اور ہر آیت کا جواب اللہ سبحانہ وتعالیٰ دیتے ہیں. دعا ہے کہ نہیں؟ تو دعا کی بڑی اہمیت ہے. اور تمام بھلائیاں کس کے ہاتھ میں ہیں؟ بیدہ الخیر. اوکے جی، یہ کلیئر ہے. تمام بھلائیاں کس کے ہاتھ میں ہیں؟ اللہ کے ہاتھ. تمام برائیوں سے ہمیں کون بچا سکتا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ، ٹھیک ہے. اور تمام برائیوں سے اگر ہمیں بچنا ہے، تمام برائیاں اگر ہمیں حاصل ہونا ہے، تو ایک ہی ہتھیار ہمارے پاس ہے، وہ کیا ہے؟ دعا. الدعاء صلاح المؤمن، الدعاء صلاح المؤمن، یعنی دعا مومن کا ہتھیار ہے جس سے اس کے سارے مسائل کو، اس کے سارے مصائب کو اور سارے مشاکل کو وہ فیس کر سکتا ہے. چنانچہ اس کی طرف ہمیں دھیان دینا چاہیے. معزز سامعین، مختصر انداز میں تین نصیحتیں جو بالکل ہمارے لیے ضروری ہے، جو اسلاف بھی کیا کرتے تھے، بالکل ایک دو منٹ میں آپ کے سامنے رکھ کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا. اس میں پہلی جو بات ہے وہ یہ کہ جس نے اپنی آخرت سدھار لی، اللہ اس کی دنیا بنا دیں گے. یہ تمام جب ہمارے اسلاف ہوتے تھے نا، جہاں بھی جاتے تھے تین باتیں ایک دوسرے کو لکھ کر بھیجتے تھے. جس نے اپنی آخرت بنا لی، اللہ اس کی دنیا بنا. اسی لیے عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. یہاں ہوتا کیا ہے؟ دوسروں کی دنیا بنانے کے لیے ہماری آخرت کو ہم برباد کرتے ہیں. تو اس میں کئی سارے چیزیں آ جاتی ہیں جس کا محاسبہ ہمیں کرنا چاہیے. اور دوسروں کے لیے ہماری دنیا کو ہم برباد کریں گے تو کل کوئی ہمارے کام آنے والا نہیں ہے. نہ بیٹا کام آئے گا، نہ بیوی کام آئے گی، نہ ہی ماں باپ کام آئیں گے، نہ ہی بھائی بندھو کام آئیں گے. کوئی ہمارے کام نہیں آئے گا. ہمارا کام صرف ہمارا عمل آئے گا. چنانچہ ہماری آخرت برباد کر کے کسی دوسرے کی دنیا بنانا، اس سے بڑا بیوقوف کام کوئی اور، احمقانہ پھر کوئی اور نہیں ہو سکتا. چنانچہ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ سے کہا گیا کہ آپ جو ہے اپنے، کیونکہ بادشاہ تھے آپ لوگوں کو معلوم ہے، اور پانچویں خلیفہ کا لقب بھی ان کو ملا تھا،
ان سے کہا گیا کہ آپ اپنے بچوں کے لیے کچھ چھوڑ کر نہیں جا رہے, اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ بادشاہ تھے, ان کے والد بادشاہ تھے, اور ان کی بیوی بادشاہ کے خاندان سے تھی, ان کے والد ان کے دادا, یعنی ایک سلسلہ تھا. بات سمجھ میں؟ اور تاریخ لمبی ہے ان کی. بتانے کا جو مقصد ہے وہ یہ کہ اتنے امیر خاندان سے تعلق رکھنے والے یہ اپنے بچوں کے لیے کچھ چھوڑ کر نہیں جا رہے ہیں. تو اس وقت ان سے پوچھا گیا کہ آپ ان کے لیے کچھ کر کیوں نہیں جاتے. تو اس وقت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے کہا جو مجھے ان کے لیے کرنا چاہیے تھا میں نے کر دیا, یعنی میں نے انہیں اچھی تربیت کر دی, دینی تربیت میں نے ان کو دے دی. جو مجھے ان کے لیے کرنا تھا میں نے وہ کر دیا ہے. ایسا ہو نہیں سکتا کہ ان کی دنیا بنانے کے لیے میں اپنی آخرت برباد کر. اس کے بعد ان کے پاس کچھ نہیں چھوڑ کر گئے تھے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کتنا نوازا, تاریخ پڑھیں گے تو آپ حیران رہ جائیں گے. اس کے بعد محترم سامعین دوسری جو بات ہے, جس نے اپنے اور اللہ کے درمیان کے معاملے کو درست کر لیا اللہ اس کے اور لوگوں کے درمیان کے معاملے کو درست فرما دے. ذمہ داری دیکھیے کتنی بڑی اللہ لے رہے ہیں. آپ آخرت بنا لیجئے, دنیا اللہ بنا دیں گے. آپ اپنے اور اللہ کے درمیان کا معاملہ صحیح کر لیجئے, آپ کے اور لوگوں کے درمیان کا معاملہ اللہ صحیح کر دیں. آپ کو کوشش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا جو لوگوں کو ناراض کر کے اللہ کو راضی کر لیتا ہے, جو لوگوں کو ناراض کر کے اللہ کو راضی کر لیتا ہے اللہ اس سے راضی ہو جاتے ہیں اور لوگوں کو بھی راضی کر لیتے ہیں. یہ ذمہ داری کس کی؟ اللہ کی. بات سمجھ میں آ گئی؟ ورنہ لوگوں کو کوئی راضی نہیں کر سکتا, یہ ممکن نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرمایا اگر تم دنیا کی ساری دولت بھی خرچ کر دو نا ان کے دلوں کو تم نہیں ملا سکتے, لیکن اللہ نے دل ملایا ہے کہ نہیں. جب ہجرت کے وقت جو قربانی کا جو منظر ہمیں نظر آتا ہے کیسے آ گئے؟ اللہ کی توفیق سے ہوا, دولت خرچ کرنے سے چیزیں نہیں آتی. چنانچہ یہاں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لوگوں کو تو اس نے ناراض کر دیا لیکن اللہ کو راضی کر لیا, تو اللہ اس سے راضی ہو ہی جائیں گے, لیکن ایک وقت آئے گا لوگ بھی اس سے راضی ہو جائیں گے, اللہ راضی کر لیں گے. ٹھیک ہے؟ اور جس نے اللہ کو ناراض کر کے لوگوں کو راضی کر لیا, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, جس نے اللہ کو ناراض کر کے ہاں جی لوگوں کو راضی کر لیا تو اللہ کو ناراض ہوں گے لوگ بھی اس سے راضی نہیں ہوں گے, لوگ بھی اسے راضی نہیں گے. چنانچہ رب راضی ہاں جی تو سب راضی, رب راضی تو سب راضی, ورضوان اللہ اکبر, یعنی سب سے بڑی جو چیز ہے وہ کیا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضامندی ہے. اور رضامندی کا یہ جو خوشخبری ہے نا یہ کب ملے گی معلوم ہے آپ کو؟ جب جنت میں ہم لوگ چلے جائیں گے انشاءاللہ, وہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ساری نعمتیں دے دیں گے. پھر اللہ پوچھیں گے اور کچھ چاہیے تو اہل جنت کہیں گے بہت سارا اللہ آپ نے ہمیں دیا ہے, ابھی کس چیز کی ضرورت ہمیں نہیں ہے. اس وقت اللہ فرمائے آخری جو سب سے بڑی نوازش ہوگی وہ کیا ہوگی؟ اللہ کے دیدار سے پہلے, اللہ کے دیدار سے پہلے سب سے بڑی جو نوازش ہوگی کیا ہوگی؟ آج میں تم سب سے راضی ہوں, کبھی میں ناراض نہیں ہوں. اس لیے قرآن میں کہتا ہوا رضوان اللہ اکبر, جنت سے بڑی نعمت کیا ہے؟ اللہ کی رضا مندی ہے. جنت سے بڑی نعمت کیا ہے جی؟ اللہ کی رضا مندی ہے, اللہ کا دیدار. آخری بات پر میں اپنی بات کو ختم کروں گا, جس نے اپنے باطن کی اصلاح کر لی اللہ اس کے ظاہر کی اصلاح فرما دے گا. مختصر, جس نے اپنے باطن کی اصلاح کر لی اللہ اس کے ظاہر کی اصلاح کر دیں گے. چنانچہ آپ احادیث پڑھیں گے جس میں اللہ کے عرش کے سائے جن کو اللہ جگہ دیں گے, ان میں سے کون ہے جی؟ ان میں سے وہ لوگ بھی ہیں جو ہمیشہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے راستے میں کچھ نہ کچھ وہ صدقہ خیرات کرتے رہتے ہیں, لیکن اتنے رازداری کے ساتھ صدقہ و خیرات کرتے ہیں کہ ان کا دایاں ہاتھ کیا صدقہ کر رہا ہے ان کے بائیں ہاتھ تک کو پتا نہیں ہوتا ہے کہ یہ بھی ایک آدمی ہے. تو یہ کیا ہوا؟ اس نے اپنے باطن کو صحیح کیا. اگر وہ چاہتا تو میڈیا کے سامنے آ سکتا تھا اور اپنا پرچار کر سکتا تھا, نام وہ کما سکتا تھا, لیکن اس نے ایسا نہیں کیا, کیونکہ وہ لوگوں کو راضی کرنا اس کا مقصد نہیں ہے, اللہ اس سے راضی ہو جائے یہ اس کے لیے کافی ہے. چنانچہ اور اسی طریقے سے آپ کو معلوم ہے کہ آدمی بیٹھا ہوا ہے, اگر میں یہاں تقریر کرتے ہوئے اگر رو دوں یہ کر دوں تو کیا ہوگا کہ بھئی مولانا کو آخرت یاد آ گئی, اللہ یاد آ گیا, نہیں لوگوں میں بہت پرچار ہوگا, لوگ بہت جو ہے واہ واہ بھی کریں. لیکن آدمی جب تنہائی میں ہوتا ہے, رات کے اندھیرے میں ہوتا, کوئی اس کو دیکھتا نہیں ہے, اپنے ساتھ وہ اکیلا بیٹھا ہے, کچھ بھی کر سکتا ہے,
ایسے وقت میں وہ اللہ کو یاد کرتا ہے اور آنسو بہاتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بندے سے راضی ہو جاتے ہیں. چنانچہ ہماری خلوت کو اگر ہم نے صحیح کر لیا, ہماری جلوت کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ صحیح فرما دیں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو بھی باتیں کہی اور سنی گئی ہیں ان میں اچھی باتوں کو اپنانے کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, اور جو کچھ آج کہا گیا ہے اس میں حق ہے تو وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے, اور اگر کچھ غلط اور باطل ہے تو میرے نفس اور شیطان کی طرف سے, جس سے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا ہوں. آمین. جزاکم اللہ خیرا. واخر دعوانا الحمد للہ. جو انسان کے لیے ہدایت دی گئی ہے مختصر انداز میں.